अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। दुआ करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ मुहर्रम के महीने में करने वाली इबादत। आप लोग को ये जानना बहुत ज़रूरी है कि मुहर्रम के महीने में हम जो इबादत करते हैं वो इबादत और फजीलतें कौन कौन सी हैं हमको मालूम नहीं होता है, और इसी के बारे में मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें और मेरे चैनल को भी सपोर्ट करें। तो आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे जहान के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि यह महीना बहुत ही बरकतों वाला महीना है। इस महीने में आशूरा के दिन और आशूरा की रात की इबादत की बड़ी फजीलतें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुहर्रम का चाँद देखकर 4 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर अपने ऊपर दम करना बहुत अफजल है। नफल नमाज पहली रात को इशा की नमाज के बाद 8 रकात नमाज 4 सलाम से पहले, और हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 11 मरतबा पढ़ें। अल्लाह ने चाहा तो इस नमाज की बरकत से नमाज के पढ़ने वालों और इस घर वालों की वह शफाअत फरमाएगा। अब हम आपको बताते हैं मुहर्रम के महीने में करने वाली इबादत। मुहर्रम के महीने में बाद नमाज इशा पहली रात 4 रकात नमाज 2 सलाम से पढ़ें, और सूरह फातिहा के बाद हर रकात में सूरह इखलास 11 मरतबा पढ़नी चाहिए। फिर सलाम फेरने के बाद यह दुआ 11 मरतबा पढ़ें, सुबहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति वर्रूही। इस नमाज के पढ़ने से अल्लाह ताला बेशुमार सवाब अता फरमाएगा। नफल नमाज मुहर्रम की पहली तारीख को ज़ोहर की नमाज के बाद 2 रकात पढ़ें। पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 13 बाद, और दूसरी रकात में सिर्फ सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास के 12 मरतबा पढ़ें। फिर सलाम फेरने के बाद यह मुबारक दुआ एक बार ज़रूर पढ़ें, अल्लाहुम्मा अंतल्लाहुल अव्वलु क़दीम हाज़िही सनतुन जदीदतुन अस्अलुका फ़ीहल इम्मतमी नश्शैतानिर्रजीम वल आमनी मिन नस्सुलातिनिल ज़ाविरी वमिन शर्रि कुल्लि जी शरिन वमिनल वलाई वल आफती व अस्अलुकल औन वल अद ला अला हाज़िहिन नफ्स मारती बिस्सुए वल इशाती गली बिमियू कर्री बुनी इले कया कर्रू या रफ़ू या रहीमू या ज़ल जलालू वल इकरामी। इसका तर्जुमा है, ए अल्लाह, तू ऐसा है जिसका ना आरंभ है और ना अंत। यह नया वर्ष है, तुझ पे पनाह मांगता हूँ इस साल में धुतकारे गए शैतान से, और अमान जालिम बादशाह से, हर बुरे काम की बुराई से, और इंसाफ मांगता हूँ। दोस्तों, जब तक आप मेरी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं। आफतों से और तुझसे पनाह मांगता हूँ, और मदद और इंसाफ मांगता हूँ। नफ्स पर जो बुराई सिखाता है, और मैं उस चीज़ से लगा रहना चाहता हूँ जो मुझको तुझसे करीब कर दे। ए नेकोकार के मेहरबान, ए रहम करने वाले और बुज़ुर्गी और इनाम वाले, अल्लाह ताला इस नमाज और इस दुआ के पढ़ने वाले के तमाम गुनाह माफ़ कर देगा, और उसने चाहा तो वह दुनिया से ईमान के साथ उठेगा। नफल नमाज और आशूरा की रात। तो दोस्तों, अब हम आपको नफल नमाज और आशूरा की रात के बारे में बताने जा रहे हैं। आशूरा की रात को इशा की नमाज के बाद 4 रकात नफल 2 सलाम से पढ़ें। हर रकात में सूरह फातिहा के बाद आयतल कुर्सी 3 मरतबा, सूरह इखलास 10 मरतबा पढ़ें। फिर सलाम फेरने के बाद सर इखलास को 100 मरतबा पढ़कर अपने गुनाहों से तौबा करें और अल्लाह पाक से माफ़ी मांगें। इंशाअल्लाह पाक अपनी रहमत से
اس نماز کے پڑھنے والوں کے تمام گناہ معاف کر دے گا۔ اب عاشورہ کی رات کے بارے میں جانتے ہیں۔ اس رات میں عشاء کی نماز کے بعد 8 رکعت نفل 4 سلام سے پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 25 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر سلام پھیرنے کے بعد درود شریف 70 مرتبہ، استغفار 70 مرتبہ پڑھ کر معافی کی دعا مانگیں۔ اللہ پاک اس نماز پڑھنے والوں کی قبروں کو روشن کر کے قبر کے عذاب سے سرکشت رکھے گا اور قیامت کے دن اس کی مغفرت فرمائے گا انشاءاللہ تعالی۔ عاشورہ کی رات، اس رات میں عشاء کی نماز کے بعد 4 رکعت نفل کی نماز 2 سلام سے پڑھیں اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 5 مرتبہ پڑھیں۔ یہ نماز گناہوں کے معاف کروانے کے لیے افضل ہے۔ اللہ پاک اس نماز کے پڑھنے کے والوں کے تمام گناہ معاف کر دے گا اور اس کی مغفرت فرمائے گا انشاءاللہ۔ اس رات میں نماز کے بعد 4 رکعت نفل 2 سلام سے پھیریں۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 3 مرتبہ، سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں۔ سلام پھیرنے کے بعد سورہ اخلاص 100 مرتبہ پڑھیں۔ اللہ نے چاہا تو اس نماز کے پڑھنے والوں کو جنت میں ہر طرح کی نعمتیں عطا کی جائیں گی۔ اب عاشورہ کے دن کے بارے میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ عاشورہ کے دن فجر کی نماز کے بعد جب سورج نکل آئے تو 2 رکعت نماز پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد جو بھی سورت یاد ہو پڑھ لیں۔ پھر سلام پھیرنے کے بعد 1 مرتبہ نیچے کی دعا کو پڑھیں۔ یہ دعا ہے عاشورہ پڑھنے کے لیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اللہ پاک اس نماز کو پڑھنے والے اور دعا کے پڑھنے والوں کو بے شمار عبادت کے ثواب عطا فرمائے گا۔ عاشورہ کا دن، اس دن ظہر کی نماز سے پہلے 4 رکعت نفل پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ جلالت، زلزال 1 بار، سورہ کافرون 1 بار، سورہ اخلاص 1 بار پڑھیں۔ سلام پھیرنے کے بعد 70 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس نماز کے پڑھنے والوں کے اور اس دعا کے پڑھنے والوں کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اس دن عاشورہ کا دن، اس دن ظہر کی نماز سے پہلے 6 رکعت نماز 3 سلام سے اس ترکیب سے پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے پڑھنے کے بعد پہلی رکعت میں سورہ شمس کا 1 بار، دوسری میں سورہ قدر 1 بار، تیسری میں سورہ زلزال 1 بار، چوتھی میں سورہ اخلاص 1 بار، 5ویں میں سورہ فلق 1 بار اور چھٹی رکعت میں سورہ ناس 1 مرتبہ پڑھیں اور پھر سلام پھیرنے کے بعد سجدے میں سر کو رکھ کر سورہ کافرون 1 بار پڑھ کر جس مراد کے لیے بھی دعا کرو گے تو اللہ پاک قبول فرمائے گا۔ عاشورہ کا دن، ظہر کی نماز سے پہلے عاشورہ کے دن 4 رکعت 2 سلام سے اس طرح پڑھیں کہ 4 رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 15 بار سورہ اخلاص ہر 4 رکعتوں میں پڑھیں اور نماز حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو بخش دیں۔ نفلی روزے، محرم میں روزہ رکھنے کی بڑی فضیلت ہے۔ پہلی تاریخ سے 10 تاریخ تک روزہ رکھیں یا پہلی تاریخ کو اور 9ویں 10ویں کو روزہ رکھنا ضروری ہے۔ وظیفہ محرم کی پہلی رات سے 10ویں کی رات تک روزہ، عشاء کی نماز کے بعد 1 مرتبہ کلمہ توحید کا پڑھنا گناہوں کی معافی کے لیے بہت افضل ہے۔ محرم کی پہلی رات سے 10ویں رات تک عشاء کی نماز کے بعد نیچے امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جب بھی محرم کا چاند دیکھو یا محرم کی خبر سنو تو زیارت امام حسین پڑھنا نہ بھولنا، کیونکہ جو بھی ہمارے چاہنے والا جیسے ہی محرم کی خبر سنتا ہے اور وہ کربلا نہیں پہنچ، وہ ہے جس سے ہم زدی من کل زدو۔ عاشورہ کے دن کسی بھی سمے وضو کر کے 70 مرتبہ پڑھیں۔ یہ دعا ہے، حسبی اللہ و نعم الوکیل۔ گناہ کی معافی کے لیے یہ وظیفہ پڑھنا بھی بہت ضروری ہے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ عاشورہ کے دن کی فضیلتیں اور جو میں نے آپ کو بتائی ہیں محرم کے مہینے میں کرنے والی عبادت ہیں، اس کی پوری جانکاری بتائی ہے جی۔ آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو اور حدیث کو زیادہ سے زیادہ مومن بھائیوں تک شیئر کریں تاکہ سبھی کو محرم کی فضیلتیں اور عاشورہ کے دن کی فضیلتوں کے بارے میں پتہ چل سکے اور نیک کام کرنے والوں کو ثواب ملتا ہے۔ تو آپ بھی اسے شیئر کر کے نیکی کمائیں۔
اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں. پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.